وہ بھی پچھلے دن دنیا فانی سے رخصت ہوئی ہیں،
سب کے لیے کلام پاک پڑھیے گا، اب اللہ کا مشری فاتحہ پڑھیں گے، مت و خیر پڑھ کے ملت کر دیجیے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ پچیس قرآن پاک، 10 لاکھ کلمہ شریف، 1 لاکھ درود شریف اور 100 مرتبہ سورہ یاسین، جتنی بھی کلام پاک پڑھی گئی ہیں یا رب العالمین اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اس کا ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اسلام میں حدیت عالم تحفہ تن نذرانہ تن پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے جمیع انبیاء المرسلین کے بھائی مقدسہ کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین، رضائی والدین، آپ کے زوج مطہرات، صاحبزادے صاحبزادیاں، نواسے نواسیاں، تمام اہل بیت عظام، صحابہ کرام، صحابیات، تابعین، تابعیات، تبع تابعین، تبع تابعیات، تمام شہداء کرام، علماء کرام، صوفیاء عظام، محدثین، مفسرین کے بارے مقدسہ کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ بالخصوص سلسلہ عالیہ، نقشبندیہ، چشتیہ، قادریہ، سرحدیہ، بلکہ تمام سلاسل کے تمام دین کو سلسلہ بسلسلہ ثواب پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ بالخصوص قیوم زمان، محبوب سبحان، مجدد عصر حاضر، ابو حبیب حضرت اخندزادہ سیف الرحمان، پیر مبارک، دامن برکات اقبال کے والدین، عزیز رشتہ دار مشرقین کے بارے میں قصد پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ بالخصوص سیدی و مرشدی و والدی ابو القاسم حضرت میاں محمد حنفی سیفی، دامن برکات اقبال کے والدین، دادا دادی، نانا نانی، عزیز رشتہ دار مشرقین کے بارے میں قصد پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ بالخصوص جو چھوٹی طائف صاحب کی بیٹی فوت ہوئی، فیصل کی والدہ، اور شاہ عبد القادر شاہ صاحب کی والدہ فوت ہوئیں، اور حاجی عبد الغفور صاحب کی زوجہ اور ان کے والدین، جتنی بھی کلام پاک پڑھی گئی ان کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ ان کی اپنی زندگی آسان فرما، بخشش و مغفرت فرما، صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، جس مقصد کے لیے یا اللہ پیدا کیا اس میں ہمیں کامیابی عطا فرما، جو اولادوں سے محروم ہیں نیک اولادیں عطا فرما، یا رب العالمین جن کی اولادیں دین کے راستے سے محروم ہیں ان کو یہ راستہ نصیب فرما، یا رب العالمین جو ذکر سے محروم ہیں ان کو ذکر کی دولت نصیب فرما، جو کثرت سے کمی کرتے ہیں کثرت سے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما، خوبصورت محفل سجانے میں جنہوں نے جانی مالی حصہ ڈالا، جس شوق ذوق کے ساتھ اس محفل کا انعقاد کیا، یا اللہ ان کی، یا اللہ گھر میں، اولاد میں، کاروبار میں برکتیں عطا فرما، پریشانیاں دور فرما، غیبی مدد فرما، جو بھی بیمار ہیں یا اللہ ان کو صحت کاملہ اجرہ عطا فرما، جن کے جو بھی جن کے بعد جو انتظامیہ جنہوں نے خدمت کی ہے ان کے والدین کو صلہ عطا فرما۔ رب العالمین ہم سب کی اس طرح کی جدھر بھی محفلیں ہو رہی ہیں میلاد کی، سب کو یا اللہ خیر سے جانے کی اور واپس آنے کی توفیق عطا فرما، یا رب العالمین ہر قسم کے شر سے محفوظ فرما، حضور کے جو بھی دشمن ہیں یا اللہ جو میلاد کے دشمن ہیں ان سے محفوظ فرما، ملک پاکستان کو بھی محفوظ فرما، ان کے عاشقوں کو بھی محفوظ فرما، اور یا اللہ جدھر بھی عاشق بیٹھے ہیں دین کا کام کر رہے ہیں، یا اللہ ان کے کاموں میں مزید برکتیں عطا فرما، ان کے استانوں کو دوام عطا فرما، ان کے دسترخانوں میں وسعتیں پیدا فرما، یا رب العالمین شیطان کے شر سے محفوظ فرما، شیطان کے حملوں سے محفوظ فرما، آج دین کے حسد سے محفوظ فرما، منافقین کی منافقت سے محفوظ فرما، ہمیں کثرت سے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما اور ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، یا رب العالمین جس پر تو بھی خوش ہو تیرا حبیب بھی خوش ہو، یا رب العالمین جب حضور کی زیارت ہوگی
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوگی، قبر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوگی، تو یا اللہ ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، ایسی زندگی گزارنے کی سمجھ عطا فرما، ایسی سٹائل اپنانے کی سمجھ عطا فرما جو یا اللہ تجھے بھی پسند ہو، تیرے حبیب کو بھی پسند ہو۔ لجپال ابھی دیکھتے ساری حضور کی زیارت ہو اور حضور یہ فرما دیں کہ دیکھو میرا غلام آ رہا ہے، یا اللہ ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین ہم سب کی حاضری قبول فرما، جو بھی بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما، صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما، اپنا خاص کرم خاص فضل فرما، اور حاجی عبدالغفور صاحب کو یا اللہ صحت بھی عطا فرما، یا اللہ ان کی نیک خواہشات پوری فرما، جو بھی یا اللہ ان کی اولاد دین کا کام کر رہی ہے، بچیوں کا مدرسہ، بچوں کا سکول پڑھ میں بچے پڑھ رہے ہیں، یا اللہ استقامت عطا فرما، اور جنہوں نے بھی حصہ ڈالا، جو بھی راوی روڈ کے جتنے بھی مخلص ہیں اور محبین، جتنے بھی محبت کرنے والے، یا اللہ سب کی خیر فرما، یا اللہ جو بھی بیٹھے ہیں جنہوں نے آ کر، اور یہ ایسی محفلیں حضور کی حدیث پاک ہے کہ ایسی محفلیں ہیں، میں ان لوگوں کو بھی دعائیں دیتا ہوں، لوگوں کو کہتا ہوں، جو لوگ آ کر سیفیوں کا تڑپنا پھڑکنا دیکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں آؤ چلو یار سیفی تڑپنے پھڑکنے کیسے ہیں، میں کہتا ہوں تم بھی خوش نصیب ہو، تم بھی سیفیوں کا تڑپنا پھڑکنا دیکھنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہو، مقصد تمہارا دیکھنا تڑپنا پھڑکنا ہے، لیکن میں تمہیں بتا دوں لجپال نبی کی حدیث پاک، حضور نے فرمایا ان زاکرین کے حلقے میں بیٹھ کر ایسا بندہ جو ذکر کے لیے بھی نہ آئے، اللہ کی رضا کے لیے بھی نہ آئے، صرف ان کی جگہ پر بیٹھ جائے جدھر ذکر کرنے والے بیٹھے ہوتے ہیں، لجپال نبی نے فرمایا کہ اس جگہ بیٹھنے والا بندہ جو ذکر کے لیے نہیں آتا، اللہ کی رضا کے لیے نہیں آتا، دیکھنے کے لیے آتا ہے، حضور نے فرمایا اللہ اس کے بھی غلام معاف فرماتا ہے، وہ بندہ بدبخت نہیں رہتا۔ اس لیے دوستو خوش قسمت ہو، سیفیو تمہاری محفلوں کو دیکھنے والا دنیا دار آ کر تمہارے حلقوں میں بیٹھ جاتا ہے، وہ بندہ بھی بدبخت نہیں رہتا، یہ وہ زندگی ہے، ایسی خوبصورت زندگی گزارنے کی اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ یہ آج بڑی خوبصورت انداز میں گفتگو فرما رہے تھے میرے والد صاحب کے ساتھ بیٹھے، بڑے زبردست انداز میں، تو میرے دل میں یہ بات آ رہی تھی، میں ڈاکٹر صاحب سے بات کہہ رہا تھا کہ انشاءاللہ زندگی تو گزار چکے ہیں جیسے بھی گزاری ہے، لیکن یہ طلب ذکر کرنے کی دیر ہے، یہ ٹکٹکی جو لگ کر رہا ہے، یہ ٹکٹکی کی بجائے اللہ اللہ جب کرے گا زندگی بدل جائے گی، تو یہ وہ زندگی گزرے گی تو پتہ چل جائے گا جو اپنی مرضی سے زندگی گزاری، اب وہ زندگی جو لجپال نبی کی خواہش پہ گزار رہے ہیں، اللہ کی رضا پر گزار رہے ہیں، اللہ ہم سب کو خوبصورت زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سب کی ایک بڑے خوبصورت چہرے دیکھ رہا ہوں اور میرا دل خوش ہو رہا ہے، اور آج میرے والد صاحب بھی خوش ہو رہے ہیں، میں کہتا ہوں ایسی زندگی گزرتی جائے، ایسی زندگی گزرتی جائے، آخری وقت ہو زندگی حضور کی غلامی میں گزر جائے، ایسی زندگی گزر جائے خوبصورت، ہر ایک نے جانا ہے دنیا سے، کسی نے نہیں رہنا، ہر ایک نے جانا ہے، ہمارا سانس آخری ہوگا، یہ دنیا سے دنیا کی وفا ختم ہو جائے گی، بچہ آیا تھا وہ بچہ چھوٹا تھا، اس نے دنیا کے کام نہیں کیے، لیکن ہر بندہ اس کو اپنے گلے لگاتا ہے، اس کا بوسہ لیتا ہے، اس سے پیار کرتا ہے، دوسروں کو مبارکیں دیتا ہے، وہ اس کا لباس بھی نہیں ہوتا، وہ دنیا میں آتا ہے، لوگ چمڑ چمڑ کر اس سے چومتے ہیں، پیار کرتے ہیں، میں کہتا ہوں وہ آیا ہے لباس میں بھی نہیں ہے، اس نے کام بھی نہیں کیے، آیا ہے اس کو اگر چوم رہے ہوتے ہیں، لیکن جب وہ بندہ اسی لباس میں لپٹ کر جاتا ہے، کوئی اس کو چومتا نہیں ہے، ہر بندہ اس سے خوف کھاتا ہے، ولاد خوف کھاتی ہے، مجھے وہ ساتھی یار ہے، وہ سیفی یار ہے جو مجھے کہہ رہا تھا حضور ایسے بندے میں نے دیکھے ہیں، اللہ سلامت رکھے، اللہ یہ حاضری قبول فرمائے، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد والی بار وسلم علیہ۔ بات چل رہی تھی ساتھیوں، یہ زندگی مختصر ہے، اس میں فیصلہ آپ نے کرنا ہے اور جلد فیصلہ کرنا ہے، افسوس وہ وقت جو گزارنے جا رہے ہیں، میں کہتا ہوں دہاڑی قیامت ذاکرین جو ذکر کرنے والے ہوں گے، وہ بندہ بھی پچھتائے گا، وہ بندہ بھی پچھتائے گا جو ذکر کرنے والا ہوگا، وہ بندہ پچھتائے گا، کس وقت کو پچھتائے گا کہ یا اللہ دنیا میں نے وقت گزارا، کاش یہ بھی وقت میں اللہ کی رضا پر گزارتا، کاش یہ وقت اللہ کے ذکر میں گزارتا، وہ ذکر والے جو غفلت میں وقت گزرے ہوں گے لمحات، اس وقت پچھتاوا کرے گا، میں ان لوگوں کو کہتا ہوں جو غفلت میں لمحے گزار کر اس وقت پچھتاوا کریں گے، اور ایک بندہ وہ ہے جو صبح حیا علی الصلاۃ کی آواز اس کے کان میں نہیں پڑتی، جو رات سونے سے پہلے حیا علی الصلاۃ کی آواز کان
देनी ही पड़ती, और जिस चारपाई पे सोया होता है उसी चारपाई में उठकर लोगों के कंधों पे पहुंचना है, और कलमा शहादत की आवाजें लगाते हुए उस गरारी में छोड़कर वापिस आ जाएंगे। उस वक्त वो लम्हे जो आप नीचे आएंगे उनकर नजीर पहुंचेंगे, लजबात में भी पहुंचेंगे, सवाल शुरू हो जाएंगे, बता तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, बता इस हस्ती के बारे में दुनिया में तो क्या कहता था। उस वक्त क्या कहेगा तुम्हें दोबारा रब, ए अल्लाह मैं दुनिया में भेज, ए अल्लाह मैं तौबा करता हूँ, नहीं उस वक्त कोई चीज काम नहीं आएगी। वो नेकी है जो दुनिया में करके जाओगे, ये नेकी है, ये जो आप अल्लाह वालों की इजाजत कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हुजूर के हजरत उमर फारूक से रवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस कुदसी है कि अल्लाह फरमाते हैं मेरी मोहब्बत उन लोगों के लिए वाजिब हो गई जो अल्लाह वालों की इजाजत के लिए अल्लाह वालों के पास जाते हैं, अल्लाह वालों के पास जाकर उधर किराए खर्चे करके पैसा लगाकर वो अल्लाह वालों की इजाजत करते हैं। वाजबत मोहब्बत लिल मुतहाबीन फिया वल मुतजालिसीन फिया वल मुतबाजिरीन फिया वल मुतबाजिरीन फिया, कि वो बंदे जो अल्लाह वालों की इजाजत करते हैं, अल्लाह फरमाते हैं मेरी उनके लिए उनके साथ मोहब्बत वाजिब हो गई है। रब की मोहब्बत वाजिब हो जाए जब तुम अल्लाह वालों की इजाजत करने के लिए निकलो, जब तुम कहते पैसे जेब में डाल कर किराया खर्च कर अल्लाह वालों की इजाजत करो, अल्लाह वालों के पास बैठो, अल्लाह वालों का लंगर खाओ, उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं मेरी मोहब्बत उस पर वाजिब हो गई। अल्लाह सलामत रखे, इस कावत तशरीफ लाते हिला रहे हैं आप एक रास्ता बनाकर, और उसी मजीद साहब ये मुझे महसूस नहीं होने देते, ये जब मैं सोचता हूँ कि महफिल होगी या नहीं होगी, ये खुद ही चलकर कह आ जाते हैं, कहते हैं हजरत टाइम दे महफिल रखनी है, तो अल्लाह का शुक्र है। मैं कहता हूँ कि आसिफ तुम ऐसे खुश नसीब बाप के बेटे हो, ऐसी खुश नसीब माँ के बेटे हो जो हम वक्त तेरे लिए दुआई करते रहते, ये वालदैन ये भी नेमत है अल्लाह की, अल्लाह इनको लंबी उम्र और उनका साया सलामत रखे। तो इंशाल्लाह आपने जो ड्यूटी लगाई है, मैं बच्चों को मुरीद शौक से नहीं करता, मेरा दिल करता है कि बच्चा हुजूर का गुलाम बन जाए, बस इस शौक से मैं मुरीद करता हूँ कि अल्लाह करे दिहाड़े क़यामत वो हमारे गिरबान को पकड़ के घूमता ना फिरे, रब की बरकत में हम ना पकड़े जाए इस बंदे की वजह से कि वो बंदा तेरे पास आया और तूने उसको एक रास्ता सीधा रास्ता नहीं दिखाया, अगर वो आ गया तेरे पास तूने रास्ता बता देना था, आगे उसका फेल है। अल्लाह करे जितनी भी इस जिक्र के हलकों में दाखिल हुए हैं अल्लाह, और जो भी जिक्र कर रहे हैं सबको अल्लाह इस्तेकामत अता फरमाए, और इंशाल्लाह हमारा सालाना जो प्रोग्राम है मिलाद शरीफ का असाना अली अरावियान मरकज में जो खूबसूरत महफिल होगी, बहुत बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम होता है, इंशाल्लाह 7 दिसंबर जो रबीउल अव्वल का आखिरी जुमा है, 7 दिसंबर अंग्रेजी उसकी तारीख है, आप सबको हम मेरी तरफ से खुसूसन दावत है रबी रोड वालों को कि वो 7 दिसंबर बरोज जुमा हमारे अस्ताना अली रावी रियान अस्ताना पर बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम होता है, सबजादगान और लोगों का जम्मे गफीर काफिला दूर दूर से काफिले आते हैं, पूरे पाकिस्तान से आते हैं और वहाँ पर पहुँचते हैं, वहाँ पर अंग्रेज भी पहुँचते हैं, अल्लाह सलामत रखे अन्ना साहब को, अल्लाह उनकी सेहत का फरमाए, तो वो प्रोग्राम में भी आप शामिल होइएगा, और इंशाल्लाह 12 जनवरी जो अंग्रेजी महीने का दूसरा हफ्ता बनता है, 12 जनवरी को इंशाल्लाह दोबारा रावी रोड इस जगह पर महफिल का इनकार होगा, अल्लाह इस पर अमल करने की तौफीक दे। जी मैं एक बात आपको सुनाता हूँ, एक तो नासिर पादरी था, ये खादम सन 84-85 के बाद वो पिंडी दास वाले इलाके से वो जो इन्होंने मरकज था ईसाइया के उसके उत्ते निगरानी करता था, तारीफ सरकारी नहीं हुई थी, तो भी कहना चाहता कि हर मरकज से वो दादा उस दिन ड्राइवर बीमार हो गया, गाड़ी चलाने वाला था,
سینکڑا تھا میرے پاس, اور اس کو دو دن پہلے ابو داؤد صادق نے کتاب لکھی تھی دائی اب کا مت تو میں مسلمانوں سے نبی کو یاد کریے کہ وہ مدد کر رہے. وہ کہنا میں دو دن پہلے مطالعہ کیا اس کتاب کا, وہ دس رہا تھا میں جس وقت موٹر سائیکل جا رہا تھا تو میں نے کئی امداد نے روکا ہے, میں اگے ڈاکے پہنے تو زیادہ ڈاکو ہوتے ہیں کہ آپ کو ٹائم کافی ہو چکا ہے کہ زیادہ آپ موٹر سائیکل دینا جائے اکیلا. انہیں کہا نہیں کچھ نہیں ہوتا میں جا رہے ہیں. وہ کہتا میں نے 3 میل سفر کیا تاکہ دو ڈاکو دو یا تین اس طرح کھڑے ہیں جس طرح سامنے مل رہا تھا, تو انہوں نے میرے پہ حملہ کرنا سی, تو میں نے وہ جب کتاب کا مطالعہ کیا تو میں اسی وقت حضور آواز لگائی یا رسول اللہ میرے میں اس طرح کرتا تھا, میں مرشد کا نظر میرا مرشد والے شان سے آیا
میں پنجابی پیر پٹھان، نہ مجھے پشتو آتی ہے نہ عربی آتی ہے، خدا گواہ ہے نہ میرے مرشد کو اردو آتی تھی نہ پنجابی آتی تھی، لیکن نگاواں ایسا سوتو ہے کدی تصویر ویکھے پچھان نہیں سکتا میرے مرشد کی کیڑی ہے، میں خود بھول جاتا ہوں۔ یہ ان کی نظر ہے رنگ سار کی، جن نے رنگ لا کے سارا بہرا تھا سن مچھلی رنگ چلا کٹیا سن ممنا پیار نہیں ڈر ڈر تو ایسا خیر سخی میں پا چکے۔ یہ میرے مرشد کے ساتھ بچے کی بات پڑھا تھا، یہ مولانا صاحب نے اپنے پیر چار انگیرن کھلے رکھے، حالے میں آج تک کوئی بندہ نہیں دیکھا۔ ہمارے امام نے فرمایا کہ پاؤں چل نماز پہ کھڑا ہوا ہے کتنے کی طرف لوگ کو آ جائے گا، لیکن لوگ اس طرح کرتے ہیں پیر آگے کھلے کر سکتے ہیں پیچھے تک کر سکتے ہیں، لیکن کوئی حل نہیں، کوئی حل نہیں، کوئی دل۔ ہمارے امام نے فرمایا ہے فجر کی نماز پڑھی، میں بھی مقتدی تھا، میرا مرشدی غلام کیا مولانا ہماری نماز میں مقروض کر دیا، اتنے کھلے پیر کے آپ نے کیا ہمارے امام نے فرمایا چار کیا دوبارہ پڑھاؤ پھر تمہارے نماز پڑھے گا۔ آپ نے پوچھے نے ہم نہ جا مخرج سے ادا بھی ہویا جمعہ پڑھایا، آپ نے فرمایا جمعہ دوبارہ پڑھا، اپنی کمر سر برابر ہو گئے اور خاص کر کے لوگ جوان یا لوگ نفل بہ کے پڑھ گئے، میں بہ کے پڑھ گیا تو رکو بالکل ہی نہیں کر جماعت راجا میرے دوڑتے ہیں کچھ نہیں کرتے، جنہیں نہیں پڑھی وہ آپ ہی الحمد للہ پڑھ کے پڑھ جاتا جماعت ہو گئی رکاوٹ نہیں ہوتی، ہم چار چپے کمانے کے لیے آخر برباد کر دیں، پڑھو کم کم شریعت کسی مولانا کو پیٹ نہ کروں گی، خدا اور رسول نہ کروں گی، اللہ انشاءاللہ ان شاء اللہ آمین۔ اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد والہ وبارک وسلم صلی اللہ علیہ یار تجران، جو خط پاک پڑھے گئے کلام پاک ذکر ذکار جو لنگر پکیا گیا ہے، یا اللہ جو ساتھیاں نے جانی مالی خطا کیتا ہے سفر کر کے آئے ہیں، یا اللہ تیرے گھر بیٹھے ہیں، یا اللہ تیرے ذکر واسطے بیٹھے ہیں، اللہ پیارے حبیب کا صدقہ یہ ثواب خصوصی حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیہ تان تحفہ تان نذرانہ تان پیش کرنے، یا اللہ اپنے یار منظور سے قبول فرما، آپ کی امید آنے بازا ناب کے دور جب اتارا سبزادی سبزادی آل بیت ایک لاکھ سبی ہزار پیغمبر ہم اپنے امت مسلمان دے نور میں منظور سے قبول فرما، یہ سوال ہم ہوا باب آزم سلام دے لیکن کہ مسلمان مرد اور تو بچیا بچی جتنے مومن مسلمان گئے تمام دے نور میں منظور سے قبول فرما، یہ سوال پھر مرچے دے نور میں پیش کے منظور سے قبول فرما، یا اللہ جتنے حاضر مجلس موجود ہیں سب کے والدین عزیز رشتے دار جو دنیا سے چلے گئے انہوں نے روح میں مردور سے مقبول ہوگا، یا اللہ کا سوال روح کی بچی، یا اللہ اس بچی نو ماں باپ کے حق کی شفیع کرے اور انہوں نے بچی کا صدقہ والدین نے بھی گناہ معاف فرمائے بچی کی نبالغ تھی تو یا اللہ ان کے والدین کو اجر و صلہ عطا، یا اللہ جو جو بیمار ہیں انہوں نے صحت عطا، جو بے اولاد ان کو لے نرینہ اولاد عطا، جو مقروض قرضے کی خلاصی عطا، جو نماز صحیح نہیں پڑھتے انہوں نے نماز صحیح پڑھنے کا جذبہ شوق روک، یا اللہ جس کے حلال عطا اپنے بچوں کو چٹنی نہ روٹی کھلاؤ برادری میں محلے میں دیکھو جنہوں نے حرام کھوایا انہیں نماز عطا، حلال عبادت ہے حلال رزق عین عبادت ہے، اللہ کا
پوری دنیا سے پھیل جائے. تمنا ہے کہ دنیا میں کوئی کام کر دوا ہو سکے خدمت اسلام کر دوا بھوکتے نہیں تکلیف سے میری بات جس کا بست لگا آقا تیری نہیں اللہ جیسے جس مدرسے بنے ہیں جیسے جن بچیاں بچوں کی تعلیم جاری ہے یا اللہ انہوں نے استقامت کامیابی عطا فرمائے انہوں کی غیبی مدد فرمائے یا اللہ یہ بات ضرور پوری دنیا تو دکھائی جائے غیبی مدد فرما جس محفل ہو رہی ہیں انہوں نے اور زیادہ شوق ذوق عطا فرما یا اللہ پیارے حبیب کا صدقہ میرے بیٹے کو نیک اولاد عطا فرمائے انہوں کی اولاد نہیں یا اللہ ان کو نیک اولاد عطا فرما یا اللہ پیارے حبیب کا صدقہ یہ جو ذمہ داری میرے مجھ سے تھی میرے تھے پائی تھی اللہ کرے یہ ذمہ داری جس خلیفے تھے ذمہ داری پائیے اللہ انہوں نے شریعت دی پابندی کرنا چاہتا تھا. اگر گھر میں بڑے نماز نہیں پڑھتے تو چھوٹا نے کس طرح پڑھنی بڑے ڈرامے بات کر رہے تھے چھوٹا تھا تو سب سے ہزار کر رہے اس واسطے اللہ کا سب کو امن کر سمجھ تو بھی کتاب ہے اللہ اس ملک کی خصوصی بات ہوا اس ملک کے خلاف مطلوبے کفار پڑھا رہے ہیں ان کو خاک میں ملا دو طاقت تیری ہے دعا کا ویلا ہے یا اللہ اتنے لوگوں نے ہاتھ اٹھائے ذاکرہ نے مہربانی فرما اس ملک کی خصوصی بات ہوا ملک کی چاہنے والوں کی بات فرما ہاتھیاں بچیاں بچوں کی حفاظت فرما یا اللہ ایمان والا کی حفاظت فرما جنہوں نے وعدہ کیا ہے بچوں کا یا اللہ انہوں نے بچوں کے شوق نال پڑھن کی جذبہ ہمت دے یا اللہ جنہوں نے بچیاں کا وعدہ کیا ہے یا اللہ انہوں نے بھی شوق ذوق عطا فرمائے یا اللہ پیارے حبیب کا صدقہ ہم اپنی سوچ کے مطابق مانگتے ہیں تو اپنی شان کے مطابق ادا کر چوکھا اور انوکھا عطا کر چوکھا اور انوکھا عطا کر یہ جوڑ دی چھوڑ دے اس مقصد واسطے دنیا سے بھیجے اس مقصد میں کامیاب کیتا الہی نام کا مقصود نہ ہوا کا درو بنا آج نہ محبت ادا دے گا ہمارے تصبات ربی جال نے کی مسرا دے ہم ذری اتی رب انا بدل کا دعا رب انا فل دی والے والے دے جا بل مومنین یوم یقوم الحساب دا اللہ سب دی تے تو مطلب ہو گیا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک بات رہ گئی ہے کوئی خالی لگا دے میری ہے کیا خاص جب اعلان ہو جاتا ہے کہ کسی حج پہ جانا ہے قوم نے اعلان کر دیتا پھر کچھ انہوں کی شرطیں بھی ہیں پاسپورٹ بھی بنتے ہیں ویزا بھی بنتے ہیں شناختی کارڈ بھی بنتے ہیں کی خیال ہے تھوڑا دل کرتا ہے جنت جاؤں واسطے حج کھڑا کرو جنہ کا دل کرتا اچھا ہوں دیکھو نا جی جہاں خدا سکول کا قانون ہے وہ بھی ہے نا جی ہوں تھی جاؤ تو مسلمانوں کی شرکت ہونی چاہیے نا ہاں چہرہ جو تیرا رب نے بنایا ہے تو رب نے تین سونی زینت دی ایک بچہ سب کے بال ہوتے چہرے کے نہیں ہوتے جب تو آ کے بالغ ہوتا ہے تو خود اپنے رب یہ زینت دیتا ہے. ہمارے نبی نے فرمایا داڑھی بناؤ اچھا پخت کرو لیکن ہم نے کیا سوچا ہم نے داڑھی پخت کے اچھا بنائی حضور نے فرمایا پینٹ کی پیشاب کرو آج مسلمان کھڑا ہو کے پینٹ والا پینٹ کی پیشاب کر بھی نہیں سکتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹھ کے کھڑا کھاؤ آپ دیکھو کھڑا ہو کے کھاتے بھائی ہر کام نبی کی بات سے الٹا کرتا ہے ایک پیالا دودھ ہو کے ستر سوابی بھی میں دودھ ختم نہ ہوئے آج کی اگر برکت نہیں ہوتی آج اپنے نبی کا طریقہ اپنا نہیں سمجھ آتی آج کچھ دن میرے کو رہ کے میرے برکت ہوتی بھی ہے کہ نہیں ہوتی آ کے دیکھ لیں اللہ صاحب سمجھتا ہوں میں ان سے چاہتا ہوں کہ مہینہ بھی بڑا کرم والا ہے تو جس نے داڑھی مبارک کھائی ہے اس میں کچھ نہ میں جناب پہلی تصویر کہتا ہے پہلی تصویر بے دا شرم آتی پہلی تصویر بے دا نہیں تو کھانا بھی شرم آتی جس دن داڑھی مبارک والی پوری ہوئی لکھ لو تو پہلی تصویر بے دا بھی شرم آئے گی تو کھانا بھی شرم آتی ہے کہ بندہ جا کے آج تو بعد میں یہ کبیرہ گناہ نے صغیرہ کردہ کبیرہ گناہ نے اس واسطے کہ جڑا کھن کے تو نالی دے کے سٹ کے اوپر پیشاب کردا ہے تے حضور کی سنت کی توہین کا کام ہے اس واسطے میرے دوستو سچے دل نال عہد کر لو سو قدم لگ کے عہد کر لے وعدہ کر لے ارادہ پکا کر لے سب پتلی معاف جنت میں جا رہا ہے تے جا
زندگی کا نہیں پتا کوئی ہے بندہ جا کے راج میں دوں گا میں یہ حضور کا نشان نہیں ختم کرا گا بلکہ نبی کا نشان زندہ کروں گا مولانا انگریز کی نشانی ہے رکھا نبی کی نشانی ایک لاکھ تک ہزار پیغمبر کی نشانی ہاتھ کھڑا کر بھائی کیڑا کیڑا بندہ ہے رکھا کھڑے ہو جاؤ تھوڑے کھڑے ہو جاؤ کیمرے کی آنکھ میں نہیں تو نبی کی آنکھ دیکھ رہی تو تیری کپڑے پہ کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ آرے یاد رکھنا اگر تھوڑا شیشہ صاف ہوئے تو یقین جانے داڑھی بنانا تو دل ہی نہیں کرتا شیشہ صاف ہوئے گانے سننا تو دل نہیں کرتا شیشہ صاف ہوئے نماز سننا تو دل نہیں کرتا ہر بڑی کوئی نہ کرامت ملی اس وقت میرے مجھ سے کرامت ہے کیڑا قریب آتا ہے یہ تو میں اس وقت اعلان کر رہا ہوں جن کی کا نہیں پتا کل میں اپنے نبی کے سامنے جاوا تو اب تو میرے نبی بھائی چند اعلان تو تھی کر سکتا رہے گا وعدہ کیا اللہ نے انہوں نے سچی خبر نصیب فرما اور اپنے لجپال نبی بھی سنت بلکہ مرد کی سنت ہر مرد کی زینت اور ہر ایک لاکھ کبھی ہزار پیغمبر کی سنت جانا انہوں نے جذبہ عطا فرما اور شوق ذوق عطا فرما اور انہوں نے جانا اپنے بچوں کو تربیت کرنا جذبہ عطا فرما الہی انا مقصود نہ ہونا کم ضرور ہونا آج نہ محبت عطا دے کا ممار پر صفات صلی اللہ علیہ وسلم ان کی یادوں میں جو گزرے ان کی یادوں میں جو گزرے کیسی ہے وہ رات نہ پوچھو ان کی نظر ان کی نظر ہے ان کی نظر ہے ان کی نظر ہے ان کی نظر کی بات نہ پوچھو ان کی یادوں میں جو گزرے کیسی ہے وہ رات نہ پوچھو ان کی نظر ہے ان کی نظر ہے ان کی نظر کی بات نہ پوچھو کی یادوں میں جو گزرے I think I can say it.
گھبرایا نہیں کرتے یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے اجازت نال سلسلہ نسبتیہ مجدیہ سیفیہ زندگی میں داخل کیا ہے اللہ کو اپنا قرب نصیب اس مقصد واسطے تو نے پیدا کیا ہے اس میں کامیابی تھا نسل جناب ذکر کر دی ہمت سمجھ توفیق عطا فرما جنا ہے سمجھدار ہے یا اللہ لوگوں کو بھی یا اللہ یہ دولت نصیب ہو یا اللہ کے بھی مدد فرما ستیا جائے دعا مردو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہی نور یر کے ہی وزینت فرش کے ہی محمد روال آل صحابی صلی اللہ علیہ وسلم آسیم بیک صاحب ساتھی اعلان سے بات کر رہے ہیں انعقاد ہو رہا ہے امیر بادشاہ صاحب جس میں زیر صدارت اور خصوصی خطاب پیر طریقت اعلان سماعت فرما لیں راستے میں کوئی دوست مسافر میرے سرکار سے ایسا کچھ لے کے جائیں راستے میں کوئی دوست مسافر نہ کرے بالکل ادب سے احترام سے راستہ بنائیں آخر سے بھی راستہ بنائیں راستہ بنائیں فیصل بھائی کھڑے راستہ بنوائے ساتھی کے پاس سے پوچھنے لگا کہ وہ اسٹیج پر آ کے اپنے پیسے لے سکتا ہے